پہلے میں تخت حاضر کر دوں گا. عثمان غنی نے فرمایا مجھے اس سے بھی جلدی چاہیے. اللہ کا ولی آصف بن مرثیہ کھڑا ہوا, آپ کی بھی یہاں حضرت اسی پہلے چھت کو اسی تخت حاضر کر دیں گے. میں کیتا سی سلام تے بہت بڑا اعتراض کہ دسو ملکا بکی ساتھ کہہ جایا